कई घरों में ऐसा देखा गया है कि कोई सास जो है वो अपने बेटों में से किसी ऐसे बेटे को जो उसकी ज़्यादा सुनता, ज़्यादा मानता, ज़्यादा फर्माबरदार होता है, उसको हमेशा के लिए अपनी मुट्ठी में दबा के रख लेती है। अब उसके बीवी बच्चे या उसकी औलाद जो है उसको सब कुछ सहूलतें तो हासिल होती हैं, लेकिन उनको उनके क्या-क्या हकूक़ तल्फ़ किए जाते हैं या उनको किस तरह पीसा जाता है या उनकी बातों को किस तरह रद्द किया जाता है, ये अगर आप एक उस टॉक्सिक किस्म के माहौल में रहें या आपको देखने का मौका मिले, तभी आप समझ सकते हैं। क्योंकि वो बेटा माँ का ज़्यादा फर्माबरदार होता है, माँ के हर हुक्म को बजा लाता है, इसलिए उसकी इस मजबूरी या उसके इस क्या कहते हैं आदत को माँ इस तरह इस्तेमाल करती है कि वो उस बेटे की जो बीवी होती है वो जल जल के कुड़ के इसी बात में मर जाती है कि काश मेरा खामद कभी मेरी बात भी सुने। हम क्या चाहते हैं कभी हमसे भी पूछे, अपने बच्चों को किस चीज़ की ज़रूरत है कभी खुद भी पूछे। अपनी माँ के ज़रिए उनको सामान पहुँचाना, उनको चीज़ें पहुँचाना कि लो भाई तुम्हें तो सारी सहूलतें मिल रही हैं, ये एक टोटली अलग चीज़ है। जो रकम या जो उनका जेब खर्च अगर खामद के हाथ से बीवी को मिले तो उसकी क्या खुशी या क्या नियत है, सिर्फ वही बता सकता है जो देता है या जो बीवी रिसीव करती है। और जिसको किसी और ज़रिए से मिलता है उसके उस वक्त क्या हालात होते हैं वो वही बता सकता है जो किसी और के हाथ से पकड़ता है। सास हमेशा सास ही रहेगी और उसको सास के नाम से ही पुकारा जाता रहेगा, लेकिन जिस तरह बाकी के दुनिया में रिश्ते हैं माँ बेटी का, बहन भाई का, और इनके नाम लेते ही दिल में और मुंह में मिठास खुल जाती है, इसी तरह हमें सास और बहू के रिश्ते को भी बनाना है ताकि उसका जिक्र आते ही नागवारी से ना महसूस हो किसी को ये ना लगे कि कोई लड़ाई झगड़ा हो रहा है और उसमें सास बहू जैसी लड़ाई हो रही है, बल्कि हमें सास बहू के हक में जो आवाज़ बहुत पहले उठानी चाहिए थी। अगर जब भी ज़िंदगी में मौका मिले तो बैठ के कुछ ऐसे तज़किरात किया कीजिए, अगर दोस्तों के साथ बैठने का मौका मिले और कोई ऐसा टॉपिक छिड़ जाए जिसमें सास बहू का जिक्र हो तो ऐसे मौज़ूआत छेड़ने चाहिए या ऐसी बातें करनी चाहिए जिससे पता चले कि भाई दुनिया में सासें भी अच्छी थी, भाई दुनिया में बहुएँ भी अच्छी थी। जो अच्छी बहुएँ या अच्छी सासों के जो तज़किरे या किस्से हैं उनको दोहराना चाहिए, ना कि बुरी सास या बुरी बहुओं के किस्से हर एक ज़ुबान पर आम होने की वजह से वो रिश्ता ही जो है एक अलग सिचुएशन में डल गया है कि ओहो ये लड़ाई झगड़े, फलां को देखा लड़ाई झगड़े, उसको देखा लड़ाई झगड़े, तो हर जगह सास बहू लड़ाई झगड़े, बस इसके अलावा कुछ नहीं रह गया। सास बहू का आपस में इस तरह का 36 का आंकड़ा है कि उनके दरमियान जो मसला कश्मीर बना हुआ है वो शख्स जो कि उनमें से एक का बेटा और एक का शौहर है। अब चीज़ है एक और हक जमा रही हैं दोनों खवातीन। एक कहती है कि भाई मैंने इसको जन्म दिया, मैंने इसको पाला पोसा, मेरे साथ ये 26-27 साल तक रहा, मेरा कहना मानता था। अब एक ही रात और एक ही दिन के अंदर अंदर कैसे मैं एक और औरत को ये अपनी सारी कमाई जो है एक तरह से सौंप दूं। अब जो दूसरी खातून है वो ये सोचती है कि सिर्फ इस एक शख्स के सहारे या इस एक शख्स की वजह से मैं अपना घर बार, अपने माँ बाप, अपनी पूरी दुनिया और अपनी जैसी ज़िंदगी गुजारती थी वो सब कुछ छोड़कर आ गई। तो अब इसको तो 24 घंटे मेरे पल्लू से बंधे रहना चाहिए, मेरी हर बात को सुनना चाहिए, क्योंकि अगर मुझे कोई चीज़ चाहिए तो मैं इसी से कहूँगी, मुझे कोई काम है तो मैं इसी से कहूँगी। तो इसको तो 24 घंटे सारे काम छोड़ के मेरे घुटने के साथ लग जाना चाहिए। अब इन दो खवातीन के दरमियान जो हकूक़ और फ़राइज़ की एक पतली सी लकीर होती है, अगर तो इनके दरमियान वो जो कश्मीर बना हुआ शख्स है वो समझदारी और अक्लमंदी से काम रहे तो वो दोनों के हकूक़ और फ़राइज़ बहुत अच्छी तरह पूरे करता है और दोनों को किसी किस्म की शिकायत का मौका नहीं देता। लेकिन इसके लिए उसको हज़ारों पापड़ बेलने पड़ते हैं, बल्कि बहुत दफ़ा एक तरफ से सुनना पड़ता है कि जोरू के गुलाम हो और दूसरी तरफ से सुनना पड़ता है कि अब भी अपनी माँ के पास ही जाके उससे मशवरे करो।
دو خواتین نے ایک اس شخص کو پاگل بنا کے رکھ دیا ہوتا ہے جس کے لیے دونوں ہی پذیر ہوتی ہیں کہ اس پر ان کا حق ہے۔ تو جس چیز پہ دونوں خواتین اپنا حق جتا رہی ہیں ان کو چاہیے کہ اس چیز کی حفاظت کریں، اس چیز کے آرام و سکون کا ذریعہ بنے، نہ کہ اگر 2 پل کے لیے ماں کے پاس آیا ہے تو وہ 2 پل اسی میں گوا دے کہ وہ بہو نے یہ کیا، بہو نے وہ کیا، تو جیل کا غلام ہے۔ اور جب وہ بیوی کے پاس آئے تو بیوی یہ کہہ کے سارا وقت ویسٹ کر دے کہ او تمہاری ماں میرے ساتھ یہ کرتی ہے، تمہاری ماں میرے ساتھ وہ کرتی ہے، تم تو اپنی ماں کے کہنے پہ چلتے ہو، اب بھی بہن جاؤ۔ ایسے شوہر جو ہوتے ہیں وہ دونوں طرف سے تھک ہار کے پھر کسی تیسرے دروازے کا رخ کرتے ہیں، تو بجائے اس کے کہ وہ جس چیز کے لیے آپ لوگ لڑ رہے ہیں وہ کسی تیسرے دروازے کی طرف چلا جائے، آپ دونوں کو خود ہی ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ جس نے جنم دیا ہے اب اس کو شادی کے بعد کتنا اپنا حق جتانا ہے، یا جو اپنا سارا گھر بار اپنے ماں باپ چھوڑ کے اس شخص کے ساتھ آ گئی ہے وہ اپنی ماں کے ساتھ اسی گھر میں رہتا ہے اور اسے کیسے نبھا کرنا ہے۔ تو دوستو آج کل ہمارے ملک میں جعلی پیر فقیر اور یہ جو عامل بابوں کا چکر چل رہا ہے، ان کی چاندی بھی اسی وجہ سے ہے کہ ہماری ضعیف الاعتقاد خواتین جو ہیں اپنے الٹے سیدھے مسائل لے کر ان کے پاس چلی جاتی ہیں اور نہ جانے کن کن مشکلات کا شکار بن کے واپس آتی ہیں۔ ایک ہی شخص پر ایک ہی ٹائم میں سپوز ماں بھی اپنے بیٹے پر دم درود کروا رہی ہے کہ وہ میرے کنٹرول میں رہے، بیوی بھی اسی پیر صاحب کے پاس جا کے دم درود کروا رہی ہے کہ خامن میری مٹھی میں رہے۔ ان بٹوین اگر بہن کو کوئی مسئلہ ہے تو وہ بھی اسی پیر فقیر کے پاس جا کے اپنے بھائی کو اپنی طرف کرنے کے لیے دم درود کروا رہی ہے۔ اب ایک شخص پر تینوں طرف سے دم درود ہو رہے ہیں تو اللہ ہی بہتر جانے کہ اس کے دل و دماغ کا کیا حال ہوگا، وہ کس کے پاس جائے گا اور کس کے پاس نہیں۔ تو بہت سارے گھر ایسے تھے جہاں کوئی بھی مسئلہ، کوئی بھی پریشانی، کوئی بھی تکلیف نہیں تھی، لیکن خواتین کی اسی طرح کی حرکتوں کی وجہ سے ایسے عجیب و غریب مسائل پیدا ہوئے کہ وہ شادیاں ختم ہو گئے، وہ گھر برباد ہو گئے، کئی لوگ اپنی جان سے چلے گئے۔ تو دوستو سب سے پہلے تو یہ بات یاد رکھیے کہ اس دنیا میں سب کو سب کچھ نہیں ملتا، کبھی کسی کو مکمل جہاں نہیں ملتا، کہیں زمین تو کہیں آسمان نہیں ملتا، ہر گھر میں بھی ہر چیز نہیں ہوتی، لیکن جو بھی نعمتیں اللہ پاک نے آپ کو دی ہیں، آپ کے گھر میں جو چیزیں موجود ہیں، آپ کے دسترس میں ہیں، پلیز ان کی حفاظت کریں، ان سے فائدہ اٹھانے کی، ان کو استعمال کرنے کی یا ان سے خوشی حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ جو ہے اس کو نظر انداز کر کے جو نہیں ہے اس کے پیچھے مت بھاگیں۔ گھر کی خواتین ہی گھر کی رونق بھی ہوتی ہیں، گھر کا سکون بھی ہوتی ہیں، اور گھر کو بنانے اور بگاڑنے والی بھی یہی ہوتی ہیں۔ مرد حضرات تو آدھے سے زیادہ دن باہر گزارتے ہیں، اب جب وہ آدھے سے زیادہ دن باہر گزار کے گھر میں آئے اور گھر کو خواتین نے، جو گھر کی خواتین ہیں انہوں نے کوئی جنگ کا میدان بنا رکھا ہو تو وہ شخص کہاں سانس لینے کے لیے جائے گا۔ جب وہ کہیں سانس لینے کے لیے چلا جاتا ہے پھر آپ اپنا سر ماتھا پیٹنے شروع کر دیتے ہیں کہ اوہو یہاں کیا برائی تھی، ہم نے کیا کر دیا، سارے کام تو ہو رہے تھے۔ سارے کام بے شک ہوتے ہیں، لیکن دماغی سکون، دل کا چین یا 2 پل کا آرام جو ہوتا ہے اگر وہ کہیں نہ ملے تو پھر مرد کہیں نہیں ٹکتا۔ تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا ویلاگ۔ ٹاپک تو ایسا ہے کہ اگر بولیں یا اس کے بارے میں کچھ کہیں تو گھنٹوں بولتے ہی چلے جائیں، لیکن میں یہاں آج اپنے بارے میں آپ سے بات کرنا چاہتی ہوں، وہ یہ کہ یہ جو ویلاگ میں بناتی ہوں یہ میں نے کہیں نہیں لکھے یا کوئی میں نے اس کے لیے تیاری نہیں کی ہوتی۔ ہاں ایک ٹاپک میں نے سوچا ہوتا ہے کہ نیکسٹ ویلاگ میں اس سلسلے میں بات کروں گی، اور جب مجھے موقع ملتا ہے کہیں بیٹھ کے یا کہیں تنہائی میں آسانی سے بات کرنے کا، تب جو میرے دل و دماغ میں آتا ہے، جو میں بولنا چاہتی ہوں وہ خود بخود میری زبان پر آ جاتا ہے۔ نہ میں نے کہیں کوئی پینسل پین لے، نہ میں نے کہیں کوئی پیپر اور پین لے کر اس کو لکھا ہوا ہے، ناٹ ایون پوائنٹس۔ بس یہ میری دل کی باتیں ہیں جو میں اپنے گروپ ممبرانس کے ساتھ یا اپنے دوستوں، اپنے ویورز اور اپنی بہنوں کے ساتھ کرنا چاہتی ہوں کہ شاید کہیں کوئی بات کسی کے دل میں لگ جائے اور کسی کا بھلا ہو جائے۔